اللہ رب العزت نے انسان کو تخلیق فرمایا، بات چور ہو گئی، ایک مقصد ہے تاکہ انسان کو اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے۔ عبادت ہے نا مقصد عبادت، تو عبادت سے پہلے وہ رب کو جانے گا تو کرے گا، اسے رب کا پتہ ہی نہیں وہ کیا عبادت ہے، معرفت پہچان اس کی ہو مقصد۔ اللہ رب العزت نے اپنی پہچان کے لیے، اپنی معرفت کے لیے جو سورس دیے، جو ذرائع دیے، جو وسائط بنائے ہیں، وہ رستے نہیں ہیں، وہ حضرات انبیاء کرام ہیں۔ کیا حضرات انبیاء؟ اللہ نے اپنی پہچان کے لیے یہ ذرائع عطا کیے، نبی وسیلے بنائے گئے، نبی رب کا خلیفہ بن کے اللہ رب العزت کی پہچان کرواتا ہے۔ ایسا ہے نا، نبی اللہ کا خلیفہ ہے، بولو اللہ کا ہر نبی رب کا ہے نا خلیفہ ہے بھائی، خلیفہ رب کا ہے، خلیفہ تو وہ بنائے، توجہ رکھنا، جاگتے بندوں سے میری بات، خلیفہ وہ بناتا ہے جسے مر جانے کا ڈر ہو، خلیفہ وہ بناتا ہے جو ایک جگہ پہ ہو دوسری پہ نہ ہو، اسے پتا ہو کہ میں چلا جاؤں گا دنیا سے تو بعد میں کوئی ہو،